ਮੈਂ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਸੁਣਿਆ ਮੈਂ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਮੈਂ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ ਜਨਾਬੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਕਹੇ ਸਹੀ ਵਾਕੋ ਹੈ ਨਹੀਂ 20 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਮੇਰੇ ਮਿਲੇ ਨਾ ਤੇ ਮੈਂ ਪਛਾਣਦਾ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਨਾ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਬਕ ਦੇ ਰਿਹਾ مظلوم نے مجبور نے پاوے سجاد ہے ہتھ اس کڑیاں ہن پیرے اس بیڑیاں ہن گل اس تو کھائی سورج یارا محرم سجاد آنکھے وچ نے سرکار عبداللہ فرمایا سجاد میری حویلی وہ قدم رکھے جنہ قدم شاہ Yeah.
I'm gonna give you.
My
ترجمة
Yeah.
Oh,
Thank you.
كرب and
I'm a sleeper.
Shabbat Shalom.
بر تو لکے شام تائی تے زینب لو لو ویلے بر بر تو لکے شام تائی تے زینب لو لو ویلے بر بر تو لکے شام تائی شام تائی کت زینب رو رو بینے کربل تو لکے شام تائی کت زینب رو رو بینے کربل تو لکے شام تائی کت زینب رو رو بینے نانا بے دین نمازیاں نے نانا میرا مار امیر حسین کربل تو لے کے شام تائی کت زینب رو رو بینے کربل تو لے کے شام تائی کت زینب رو جد تک عباس سلامت سے سر سر تے قائم سی پردا سر سر تے قائم سی پردا محشر تک تیرے بازو آندے محشر تک کت زینب رو رو بینے کربل تو لکے شام تائی کت زینب رو رو بینے کربل تو لکے شام تائی قیامت دی میں چاواں حشر بپا کردا میں چاواں حشر بپا کردا جن باغی کہہ کے قتل کیتا جن باغی کہہ کے قتل کیتا زہرا دے دل دا چین کربل تو لے کے شام تائی کت زینب رو رو بینے کربل تو لے کے شام تائی کت زینب رو رو بینے کربل تو لے کے شام تائی کت زینب رو رو بینے تصویر تری سی ہائے نانا اوہ پا شام تائی کت زینب رو رو بینے کربل تو لے کے شام تائی کت زینب رو رو بینے کربل تو لے کے شام تائی کت زینب رو رو بینے نانا بے دین نمازیاں نانا میرا مار امیر حسین
کربل تو لے کے شام تائیں کتے زینب رو رو بیڑے شام Hey!
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى محمد.
السلام عليكم يا غريب الغرباء السلام عليكم يا معيد الضفاء والفقراء السلام عليكم يا مغيث الشيطان والصوارف يوم الجزاء السلام عليكم يا انيس النفوس ايها المدفون بارض النفوس السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليكم يا صاحب العصر والزمان الامان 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 من فتنة الزمان من شر الشيطان السلام عليكم يا شريك القران السلام عليكم يا حامي الكفر والطغيان السلام عليكم يا دافع الظلم والعدوان اجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته واسطہ محمد والے بیت محمد کی عزت و عظمت کا آخری حجت حجت خدا وارث امام بادشاہ کے ظہور میں تاجیل امام کے لشکر کی حفاظت فرماؤ امام کے دشمنوں کو ان کی نسلوں کو نشت و نبوت فرماؤ پروردگار عالم تجھے واسطہ محمد والے بیت محمد کا بانی سادات عظام کی محنت کو اپنی بارگاہ میں اور بارگاہ بی بی پاک میں شرف قبولیت عطا پروردگار عالم اس مجلس ادا کا صدقہ سید ناظر شاہ جی سید زید شاہ جی سید آصف شاہ جی سید آصف علی شاہ جی مولا کریم انہیں بہترین اجر عطا فرما مولا کریم سادات کی عزت میں رزق میں کاروبار میں برکت عطا فرما پروردگار عالم اس مجلس اعضاء کی بنیاد رکھنے والے جو سادات خاندان کے مرحومین دنیا سے چلے گئے جناب سید ملازم حسین شاہ جی سید انتظار حسین شاہ جی سید ناظم حسین شاہ جی اور دیگر اس خاندان کے جتنے مرحومین دنیا سے چلے گئے پروردگار عالم اس کا تمام اجر و ثواب ان کے نام اعمال میں درج فرما کر درجات بلند فرما پروردگار عالم اس مجلس اعضاء کا صدقہ سید زاہد شاہ جی سید آصف علی شاہ جی ان کی والدہ محترمہ مائی جی کو صحت تندرستی شفا کاملہ اجل عطا فرما ان کا سایہ اپنے بچوں کے سروں پہ قائم دائم فرما اس خاندان کی ایک چھوٹی مائی جی مولا کریم بیمار ہے انہیں صحت تندرستی شفا کاملہ عاجل عطا فرما سید عمار علی شاہ جی بیمار ہے مولا کریم صحت تندرستی شفا کاملہ عاجل عطا فرما پروردگار عالم جتنے مریض ہیں جن جن کی دعائیں ہیں مولا کریم تمام کو شفا کاملہ عاجل عطا فرما ان ماتمی جوانوں کو ان ماتمی جوانوں کو مولا کریم اجر عظیم عطا فرما صحت و سلامتی عطا فرما ان کی پریشانیاں دور فرما سید آصف شاہ جی مولا کریم انہیں پردیش میں اپنا اور آل محمد کا حفظ و امان عطا فرما ان کی مشکلات ان کی پریشانیاں دور فرما چودھری زیغم عباس ان کی والدہ مولا کریم صحت تندرستی شفا کاملہ عاجل عطا فرما سید وقاص شاہ جی مولا کریم ان کی جو حاجت ہے کامیابی و کامرانی عطا فرما پروردگار عالم پھر تیری بارگاہ میں دعا کرتے ہیں بالخصوص بانیان سادات نظام جنہوں نے یہ خرچ خراجات کیا ہے مولا کریم ان کے نذرانہ عقیدت کو اپنی بارگاہ میں بی بی پاک کی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما ان کے رزق میں اتنی فراوانی عطا فرما کہ آئندہ سال بی بی پاک کی بارگاہ میں اس سے بھی بڑھ کر نذرانہ عقیدت پیش کر سکے جتنے ماتمی سردار ماتمی سنگت کے جوان جتنے جتنے قدم چال کر بی بی پاک کی مجلس میں شریک ہیں تمام کو قدم قدم پر اجر عظیم اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجا آل محمد جی جی بیل لے دی بیل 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 ب